يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم محترم حضرات عزیز سامعین و سامعات سورہ مائدہ کے چوتھے رکوع کی پانچویں رکوع کی آخری کچھ آیات تلاوت کی گئی ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانی جان کی قدر و قیمت بیان فرمائی ہے۔ اس سے پہلے والے درس میں آدم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے دو بیٹوں کا ذکر ہوا تھا، ان میں سے ایک قتل کا موجد تھا اور دوسرا مظلوماً قتل ہوا تھا۔ جو قتل کا موجد تھا اس کا نام قابیل تھا، قابیل اور قتل اس طرح سے آدمی محفوظ رکھ سکتا ہے، یاد رکھ سکتا ہے کہ جو قاتل ہے وہ قابیل ہے اور جو مظلوماً قتل ہوا وہ حابیل ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روئے زمین پر جو بھی کوئی قتل ہوتا ہے اور کوئی مظلوماً قتل ہوتا ہے، ظلماً قتل ہوتا ہے، تو اس کا ایک گناہ گناہ آدم کے پہلے بیٹے پر ہوتا ہے جس نے قتل کی شروعات کی تھی۔ اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سن سنة حسنة فی الاسلام فلہ اجرها و اجر من عمل بها ومن سن سنة سیئة فی الاسلام فلہ وزرها و وزر من عمل بها۔ جس نے اسلام میں کوئی بہترین طریقہ نکالا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کیا اور آپ کی سنتوں پر لوگوں کو دعوت دی، تو آپ کے سنتوں کے لیے جس نے دعوت دی اس کو تو اجر ملے گا ہی، ساتھ ہی ساتھ جو لوگ اس پر عمل کریں گے ان کو بھی اجر ملے گا اور جس نے دعوت دی ہے اس کو بھی ملے گا۔ ایسی کسی نے کوئی گناہ کا کام شروع کیا تو اس کو اس کا گناہ ملے گا اور جتنے لوگ بھی وہ گناہ کا کام کریں گے ان کو بھی اس کا بوجھ ملے گا، اس کا گناہ ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اسے بھی جس نے اسے شروع کیا تھا۔ تو اب ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ اس کا مطلب اجر میں بٹوارا ہو جائے گا، تو آپ نے فرمایا من غیر نقص اجورہم شیئا، ان کے اجر و ثواب میں ذرہ برابر کمی نہیں ہوگی۔ جس نے شروعات کی
उसको भी मिलेगा, जो लोग बाद में अमल करते रहे उसका भी मिलेगा। ऐसे ही यहाँ काबिल ने कत्ल की शुरुआत की, कत्ल का मौजिद हुआ, तो दुनिया में जितने भी कत्ल के वाक़यात रूनुमा होते हैं सब का गुनाह उस पर पड़ता है। इसी तनाजुर में ये बताया गया कि इंसानी जान की बड़ी कदर कीमत है, और सिर्फ तीन सूरतें ऐसी हैं जिनमें किसी इंसानी जान का कत्ल हो सकता है। किसी ने किसी को नाहक कत्ल कर दिया है, जुल्मन कत्ल कर दिया है, तो बतौर क़िसास बदले के तौर पे वो कत्ल किया जाएगा। कोई शादीशुदा शख्स है और उसके बाद भी वो बदकारी करे तो ऐसे शख्स को पत्थर से मार मार कर संसार करके कत्ल कर दिया जाएगा। ऐसे ही कोई शख्स मुर्तद हो गया, दीन से फिर गया, तो उसे भी कत्ल कर दिया जाएगा। वो इस वजह से, उसके इर्तदाद की बात नहीं है बल्कि उसने उस निज़ाम को चैलेंज किया है जो लोगों के लिए अमन शांति और राहत और सुकून का बाइस है, तो निज़ाम में उसने खलल डाला है, इस वजह से उसके साथ ये मामला होगा। बकिया चौथी और कोई शक्ल नहीं है जिसमें किसी नफ्स को, जिसे अल्लाह ताला ने मुहतरम करार दिया है, उसको कत्ल कर दिया जाए। और मोमिन के जान की हुरमत इतनी अजीम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पे सहाबे किराम से सवाल किया, आज कौन सा दिन है? सहाबे किराम ने कहा अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। कहा ये यौमुन नहर नहीं है? कहा है। कहा कौन सा महीना है? सहाबा ने कहा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। कहा क्या ये ज़िलहिज्जा नहीं है? तो उन्होंने कहा हाँ। कहा ये कौन सा शहर है? लोगों ने कहा अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो आपने फरमाया क्या ये मक्का नहीं है? अलबलदा, क्या ये मक्का नहीं है? सहाबे किराम ने कहा हाँ। तो आपने फरमाया जैसे आज का ये दिन मोहतरम है और ये महीना मोहतरम है और ये शहर हुरमत वाला है, ऐसे ही तुम्हारी जानें, तुम्हारा माल, तुम्हारी इज्जत व आबरू एक दूसरे पर ऐसे ही हराम है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इंसानी जान की कितनी कदर व कीमत है। और यही वजह है कि जो किसी को नाहक कत्ल कर दे तो उसका ठिकाना जहन्नम है, वो उसमें हमेशा हमेशा जलेगा, एक लंबी मुद्दत तक जलता रहेगा उसमें, लंबी मुद्दत तक। अगर वो मुवाहिद है तो बाद में अपने तौहीद की बुनियाद पर निकाल लिया जाएगा, लेकिन जाहिर है लंबी मुद्दत तक जलेगा, जल जल के कोयला हो जाएगा वो। तो इंसानी जान की आज़मत का आलम, इसीलिए पहले भी बनी इसराइल का जिक्र हो रहा था, उनके सरकशी, उनके ज़्यादती, उनके बदमाशी की वजह से, फिर बीच में ये आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का जिक्र आ गया था, और वो इसी वजह से कि इनके यहाँ भी इनमें जवां मर्दी, खुददारी और गैरत तो है नहीं, इसलिए लोगों को धोखे से नाहक कत्ल कर देते हैं, साजिश करते हैं। आज भी इनके पास खुले मैदान में लड़ने की ताकत नहीं है, कुरान पाक का ये बयान है कि ये आपस में तो दस्त गरीबा होंगे लेकिन दूसरों के सामने बुजदिल, आज भी बुजदिल हैं। अगर मैदानी लड़ाई हो तो ये ठहर नहीं सकते, वो तो फजाई लड़ाई में इनके पास जो है हथियार हैं, मलून अमेरिका ने दे रखा है तो कर रहे हैं। तो इसी तनाजुर में ये बात कही गई, मिन अजल दाली का कतब ना अली बनी इसराइल, इसी वजह से हमने बनी इसराइल पर फ़र्ज कर दिया था, लिख दिया था बनी इसराइल पर। क्या लिख दिया? अन्नहु मन कतल नफ्सन बग़ैर नफ्सिन, ये कि जिस किसी ने किसी जान को बग़ैर किसी जान के कत्ल कर दिया, यानी नाहक कत्ल कर दिया,
قصاص میں نہیں نہ قتل کر دیا، اور فساد ان فی الارض یا زمین میں فساد مچاتے ہوئے کسی کو قتل کر دیا، فکا انما قتل الناس جميعا، گویا کہ اس نے تمام انسانوں کا قتل کر دیا. اس لیے کہ ایک شخص کو جب ظلمن قتل کیا گیا تو اب اس کے ورثہ ان سے انتقام لیں گے، پھر وہ لوگ ان سے انتقام لیں گے، اور اس طرح سے خون کا بازار گرم ہو جائے گا. جیسے عربوں میں لڑائی ہوتی تھی اور کئی کئی سال تک، دادا پھر باپ پھر بیٹا پھر پوتا، 40-40 سال تک جنگیں چلتی تھی. جنگ عظیم اول اور جنگ عظیم دوم میں معمولی ایک واقعہ کچھ ہوا اور پتہ چلا کہ لاکھوں لوگ مارے گئے، کئی لاکھ لوگ، کروڑ تک لوگ مارے گئے جنگ عظیم اول اور جنگ عظیم دوم میں. تو اگر ناحق کسی کو قتل کیا گیا تو یہ جو ہے ظلم کی چنگاری پورے آبادی کو جلا دے گی. اسی لیے کہا کہ اسی لیے ہم نے بنی اسرائیل پر لکھ دیا تھا کہ جس کسی نے کسی نفس کو بغیر نفس کے قتل کیا یا زمین میں فساد مچاتے ہوئے قتل کیا، فکانما قتل الناس جميعا، تو گویا کہ اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا. ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا، اور جس نے کسی جان کو بچا لیا، ناحق قتل ہونے سے بچا لیا، اس نفس کو زندگی دے دی، تو گویا اس نے فتنے کے دروازے کو بند کر دیا. اسی نفس کو ناحق قتل ہونے سے بچا لیا، گویا فتنے کے دروازے کو بند کر دیا. فکانما احیا الناس جميعا، گویا کہ اس نے تمام کے تمام انسانوں کو زندگی دے دی، بچا لیا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات، اور تحقیق کی ان بنی اسرائیلیوں کے پاس ہمارے رسول واضح دلائل لے کر کے آئے. ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون، پھر بھی ان میں سے بہت سارے لوگ اس کے بعد بھی روئے زمین میں حد سے تجاوز کرنے والے ہیں. ان کی پوری تاریخ خونی ہے، پوری تاریخ دھوکہ فراڈ اور ناحق قتل اسی پر بھری پڑی ہے. حد یہ ہے کہ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ سارا مال و منال ہم یہود کا ہے، اگر غیر یہود کے ہاتھ میں ہو تو یہود کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس مال کو کسی طرح حاصل کر لیں، حتیٰ کہ اپنے کردار بیچ کر کے، اپنی بچیوں کو استعمال کر کے، لیکن سامنے والے کی دولت حاصل کر لیں. اور ایسا ہے ان کے یہاں کہ عزت کی ان کو پرواہ نہیں ہے، بس پیسہ کسی طرح حاصل ہونا چاہیے. تو یہ بات کہی گئی کہ یہ زمین میں حد سے تجاوز کر رہے ہیں، حد سے اسراف کر رہے ہیں. جی، انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، پھر اس سے آگے کی یہ بات کہی جا رہی ہے، یقیناً ان لوگوں کا بدلہ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کریں، جو اسلامی سلطنت کے خلاف بغاوت کریں. انما جزاء الذین، یقیناً ان لوگوں کا بدلہ، یحاربون اللہ ورسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، ویسعون فی الارض فسادا، اور روئے زمین میں فساد مچاتے پھر رہے ہیں، ان کا بدلہ کیا ہے؟ ان یقتلوا، کہ وہ ٹکڑا ٹکڑا کر دیے جائیں، نہ کہ صرف قتل کر دیے جائیں، وہ ٹکڑا ٹکڑا کر دیے جائیں. او یصلبوا، یا وہ سولی پر لٹکا دیے جائیں. او تقطع ایدیہم وارجلہم، یا ان کے ہاتھ اور پیٹ الٹے سیدھے کاٹ دیے جائیں، دایاں ہاتھ تو بایاں پیر، بایاں ہاتھ تو دایاں پیر، اس طرح سے کاٹ دیے جائیں. او ینفوا من الارض، یا وہ روئے زمین سے جلا وطن کر دیے جائیں. ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے. ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں عذاب عظیم ہے. یہ اس وجہ سے کہ اسلامی سلطنت کے خلاف
بغاوت ہوئی ہے, کسی ایک فرد کے خلاف نہیں, اسلامی سلطنت کے خلاف, اللہ اور اس کے رسول کے خلاف بغاوت ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ بنو عقل یا بنو عرینہ کے کچھ لوگ مدینہ طیبہ آئے. مدینہ طیبہ آنے کے بعد انہیں یہاں کی آب و ہوا راس نہیں آئی, پانی لگ گیا, ان کو بیمار رہنے لگے, بخار کی شکایت ہو گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ کہا کہ تم صدقے کے اونٹوں میں چلے جاؤ اور اونٹ کا دودھ اور اس کا پیشاب پیو. چنانچہ لوگ گئے, اونٹ کا دودھ گرم ہوتا ہے اور اس کا پیشاب ٹھنڈا ہوتا ہے, تو گرم اور ٹھنڈا مل کر کے معتدل ہو جائے گا. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور جب کھاتے تو اس کے ساتھ ساتھ ککڑی کھاتے, کھیرا کھاتے, تربوز کھاتے, خربوزہ کھاتے. وہ اس لیے کہ کھجور گرم ہوتا ہے اور ککڑی, کھیرا, خربوزہ, تربوز یہ ٹھنڈا ہوتا ہے. تو کھجور کی گرمی کا توڑ ہے خربوزہ اور تربوز وغیرہ, اور خربوزہ اور تربوز اور کھیرا اور ککڑی کی ٹھنڈک کا توڑ ہے کھجور. اس طرح جب دونوں مل جائے گا تو معتدل ہو جائے گا. چنانچہ ان کو بھیجا گیا, اور یہیں سے مسئلہ نکلتا ہے کہ بطور دوا ان کا پیشاب استعمال کر سکتے ہیں. فقہی مسئلہ بھی یہ ہے کہ جن جانوروں کا گوشت حلال ہے ان کا گوشت پاک ہے, اور بہیمت الانعام کا جو ہے پیشاب پاک ہے. اسی طرح بہیمت الانعام میں اونٹ, گائے, بکری, دمبا, یہ سب بہیمت الانعام ہیں, کہ اگر کبھی ان کا پیشاب کپڑے میں لگ گیا تو انسانی طبیعت ہے کہ انسان اسے دھو لے گا, نہیں چھوڑے گا اسے. لیکن اگر کسی وجہ سے نہیں دھو سکا اور ذہن سے بات اتر گئی, بھول گیا, اور اس نے اسی حال میں صلاۃ ادا کر لی, تو اس کی صلاۃ ہو جائے گی. اور یہاں تو دوا کے طور پر مسئلہ تھا, دوا کے طور پر ان سے کہا گیا کہ جاؤ. چنانچہ یہ وہاں گئے اور انہوں نے اونٹ کا دودھ پیا, طاقتور ہوتا ہے, اور پیشاب پیا, اچھے تندرست اور توانا ہو گئے, مضبوط ہو گئے. اب جب صحت مند ہو گئے تو ان پر شیطانیت غالب آ گئی. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہے کو شہید کر دیا, قتل کر دیا, اور اونٹوں کو, اور نہ صرف شہید, ان کی آنکھوں میں سلائی پھیر دی, ان کی آنکھوں میں سلائی پھیر دی اور انہیں قتل کر دیا. تو اور اونٹوں کو ہانک کے لے کے چل دیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر لگی, آپ نے گھڑ سوار دوڑائے اور پکڑ لیے گئے. یہ سب پکڑ کر کے جب مدینہ طیبہ لائے گئے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کی آنکھوں میں, جبکہ آپ رحمت للعالمین تھے, لیکن نظام ہے, یہ نظام کو لاگو کرنا ضروری ہے تاکہ معاشرے میں امن و امان رہے, آئندہ کوئی ایسی جرات نہ کر سکے. آپ نے حکم دیا, ان کے آنکھوں میں سلائیاں پھیر دی گئیں اور ان کے ہاتھ اور پیر کاٹ دیے گئے, اور ان کو مدینہ طیبہ سے باہر حرہ میں پتھریلی میدان میں پھینک دیا گیا. یہ پانی مانگتے تھے تو ان کو پانی نہیں دیا گیا, اور یہ اسی حال میں مر گئے. یہ کیوں ہوا؟ اس لیے کہ انہوں نے کئی جرم کیا. ایک تو اسلامی سلطنت کے خلاف بغاوت کی, دوسرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہے کو قتل کیا, تیسرے ان کا مسلح کیا, چوتھے وہ اونٹ ہانک کر لے گئے تو ڈکیتی کیا. کئی جرائم ہو گئے, اسی لیے یہ سخت سزا ہوئی. اور جیسے کوئی شخص ہے, اس نے
کسی کو قتل کر دیا اور اس کا مال و منال نہیں چھینا, مال ویسے پڑا رہا بس قتل کر کے بھاگ گیا, تو اس کو پکڑا جائے گا, اسے قتل کر دیا جائے گا. کوئی شخص ہے اس نے قتل بھی کر دیا اور مال بھی چھین لیا, تو پھر ایسی صورت میں اس کو قتل بھی کر دیا جائے گا اور سولی دے دی جائے گی. کوئی شخص ہے اس نے کسی کو قتل بھی کر دیا اور اس کا مسلہ بھی کر دیا, مسلہ کا مطلب ہوتا ہے کہ آنکھ کان ناک کاٹ دیے, آنکھوں میں سلائی پھیر دی, تو پھر اور مال بھی چھین لے گیا, تو ایسے شخص کو قتل بھی کر دیا جائے گا, اس کے ہاتھ پیر الٹے کاٹ بھی دیے جائیں گے, اس کو سولی دے دی جائے گی. اور کوئی شخص ہے کہ وہ ملا, اس نے قتل نہیں کیا, ڈرایا, مال اسباب بھی نہیں چھینا, قتل بھی نہیں کیا, تو ایسے شخص کو جلا وطن کر دیا جائے گا, تڑی پار کر دیا جائے گا, نکال دیا جائے گا وہاں سے. جیسے جیسے جرائم ہوں گے ویسے ویسے سزا دی جائے گی. اسی لیے یہ بات کہی گئی, یقیناً ان لوگوں کا بدلہ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کیا اور روئے زمین میں فساد مچاتے پھر رہے ہیں, یہ کہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے یا ان کو سولی دے دی جائے یا ان کے ہاتھ اور پیر الٹے سیدھے کاٹ دیے جائیں یا ان کو زمین سے جلا وطن کر دیا جائے, یہ ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے دنیا میں اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے. الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا, سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں اس سے پہلے پہلے کہ تم ان پر قادر ہو سکو. فاعلموا ان اللہ غفور رحیم, تو اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. ہاں کسی نے کوئی جرم کیا اور وہ پکڑا گیا اور اس کا معاملہ اسلامی عدالت تک نہیں پہنچا, جس کے خلاف اس نے ظلم کیا تھا اس نے خود ہی اس کو معاف کر دیا اور وہ معاملہ اسلامی عدالت تک نہیں پہنچا, یا یہ کہ جس نے ظلم کیا تھا اور ادھر ادھر بھاگ گیا اور اسلامی سلطنت کی پولیس اسے گرفتار نہیں کر سکی اور گرفتار کرنے سے پہلے پہلے اس نے توبہ کر لیا, اپنی غلطی کا اعلان کر کے اس نے توبہ کر لیا سچے دل سے, تو پھر اب گویا کہ ان پر قدرت نہیں رہا, پکڑ نہیں سکے, اس سے پہلے ہی توبہ کر لیا ہے, تو ایسی صورت میں پھر اسلامی عدالت کی ذمہ داری ہے کہ اسے معاف کر دے, کیونکہ وہ معاملہ اس کے سامنے آیا ہی نہیں, اس کا کوئی عمل دخل ہی نہیں ہے, جس کا معاملہ تھا اس نے پہلے معاف کر دیا یا جس نے یہ ظلم کیا تھا اس نے خود ہی توبہ و استغفار کر لیا, تو اس کے تعلق سے یہ بات کہی گئی. اسی لیے کہا گیا الا الذین تابوا, سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے توبہ کر لی, من قبل ان تقدروا علیہم, اس سے پہلے پہلے کہ تم ان پر قابو پاتے, ان پر قدرت اور قبضہ پاتے, اس سے پہلے پہلے انہوں نے توبہ کر لیا. فاعلموا ان اللہ غفور رحیم, تو اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ اللہ تعالی بہت زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ جب تک اسلامی عدالت تک نہیں پہنچا, جب تک حاکم وقت یا اس کے نائبین تک نہیں پہنچا, اور آپس میں جن کا معاملہ تھا اگر انہوں نے درگزر سے کام لے لیا ہے تو وہ معاملہ پھر وہیں ختم ہو جائے گا, لیکن اگر اسلامی عدالت تک یا حاکم وقت اور اس کے نائبین تک معاملہ پہنچ گیا, تو اب اگر جس کا معاملہ تھا وہ اگر معاف بھی کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا, اب وہ بات وہیں ختم
ختم ہو گئی کیونکہ آپ نے اب یہ معاملہ اسلامی عدالت کے ہاتھ میں دے دیا, اور اسلامی عدالت کی ذمہ داری ہے کہ وہ حدود کو نافذ کرے تاکہ دوسروں کے لیے عبرت ہو جائے, دوسرے لوگ آئندہ اس کی حرکت نہ کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک اور احادیث نبویہ کے ان احکام کو ہمیں سمجھنے کی, اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک اسے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد.